बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामिया कराची पाकिस्तान की सबसे बड़ी जामिया यूनिवर्सिटी ऑफ कराची ने साल 2022 के लिए बाकायदा तौर पे अपने एडमिशन्स का आगाज़ कर दिया गया है, जिसमें पहले मरहले में जो है वो एंटी टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स में एडमिशन्स का बाकायदा तौर पे आगाज़ कर दिया गया है। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट जो कि बताना चाहूँ कि दो तरह के डिपार्टमेंट्स हैं, एक तो एंटी टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स और ओपन मेरिट डिपार्टमेंट्स। एंटी टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स में एडमिशन से पहले आपको एंट्री टेस्ट देना होता है, जो कि आपको क्लियर करना लाजमी है, जिसके बगैर आपको एडमिशन नहीं दिया जाता। जबकि ओपन मेरिट डिपार्टमेंट्स के अंदर आपका कोई टेस्ट नहीं लिया जाता, खाली फॉर्म सबमिट होता है और आपकी परसेंटेज के हिसाब से आपको जो है वो एडमिशन आपका मतलूबा डिपार्टमेंट जो है उसमें एडमिशन दे दिया जाता है। अच्छा, सबसे पहली चीज, आपने फॉर्म फिलिंग का तरीकेकार भी अगर मैं आपको बताता चलूँ तो गूगल क्रोम पे जाके सबसे पहले आपने यूनिवर्सिटी ऑफ कराची की वेबसाइट uok.edu.pk पे जाना है, और जहाँ जाते ही आपको सबसे पहले एडमिशन का एक टैब नजर आ रहा है, जो कि क्लिक करते ही आपके सामने एक इंटरफेस खुलेगा। इंटरफेस खुलते ही जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये मैं रिपीट करता चलूं, अभी सिर्फ एंटी टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स में एडमिशन्स का आगाज किया गया है। ओपन मेरिट डिपार्टमेंट्स में अभी एडमिशन्स का आगाज नहीं हुआ है। जैसे ही वो एंटी टेस्ट बेस्ड ओपन मेरिट के जैसे ही एडमिशन्स आएंगे तो उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दी जाएगी। अभी जो मैं आपको एडमिशन्स दिखा रहा हूँ ये ओपन मेरिट के नहीं बल्कि टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स हैं। सबसे पहले अगर मैं इसमें बात करूं तो टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स में सबसे पहले मैं अगर आपको दिखाता चलूं तो ये बीएस के और बीई के जो मुश्तरका डिपार्टमेंट्स आपके टेलीविजन स्क्रीन पे आप मुलाहिजा कर रहे हैं। जो एंटी टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स इस वक्त आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं, उनमें बीएस अप्लाइड केमिस्ट्री एंड केमिकल टेक्नोलॉजी, बीएस अप्लाइड फिजिक्स, बीएस बायोटेक्नोलॉजी, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन बीबीए, और बीई केमिकल इंजीनियरिंग, बीएस चाइनीज, बीएस कॉमर्स, बीएस सीएस एंड बीएसएससी, बीएस क्रिमिनोलॉजी, डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी, बीएस एजुकेशन, बीएस एनवायरमेंटल स्टडीज, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इंटरनेशनल रिलेशंस, मास कम्युनिकेशन, पेट्रोलियम टेक्नोलॉजी, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, स्कूल ऑफ लॉ यानी कि एलएलबी, और स्पेशल एजुकेशन और टीचर्स एजुकेशन। ये वो डिपार्टमेंट्स हैं जो कि 4 इयर्स प्रोग्राम, यानी जो बच्चे इंटर करते हैं और इंटर करने के बाद वो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, तो ये 4 साल प्रोग्राम एचईसी की जानिब से जो हिदायत की गई है उसके मुताबिक। और बीएस थर्ड ईयर क्या चीज़ है, ये एक पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस कराया गया है कराची यूनिवर्सिटी में। एचईसी के मुताबिक वो तालिब इल्म जिन्होंने बीए या बी कॉम 2 साल का, बीए या बी कॉम 2 साल का साल 2020 या इससे पहले का किया हुआ है, तो वो बीएस थर्ड ईयर में एडमिशन ले सकते हैं। बीएस थर्ड ईयर में एडमिशन लेने का ये मतलब है कि जैसे ही आपका एडमिशन होता है तो आप यूनिवर्सिटी के यानी फिफ्थ सेमेस्टर यानी 5वां सेमेस्टर में आपका एडमिशन होगा, और मजीद 2 साल पढ़ने के बाद आपको जो है वो बैचलर की डिग्री दी जाएगी। और ये बीएस थर्ड ईयर के इस वक्त एंट्री टेस्ट बेस में 3 डिपार्टमेंट्स हैं। एक बीबीए यानी बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का डिपार्टमेंट, बैचलर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का डिपार्टमेंट, और कंप्यूटर साइंस यानी बीएससीएस का डिपार्टमेंट इस वक्त अवेलेबल है। और ये सारे टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट्स हैं जिनमें एंट्री टेस्ट देना लाजमी है। एंट्री टेस्ट के बगैर जो बच्चे सिर्फ एंट्री टेस्ट क्लियर करते हैं उनको ही जो है वो एडमिशन दिया जाएगा। और एंट्री टेस्ट का जो पासिंग रेशो है यानी वो 50% मार्क्स जो हैं वो पासिंग मार्क्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। कराची है वो ग्रेस मार्क्स को जो है वो कंसिडर नहीं करती, जो इंटर बोर्ड हमारा जो है वो ग्रेस मार्क्स देता है। इसके अलावा जो बच्चे सेल्फ फाइनेंस और रिजर्व सीट पे भी अप्लाई कर रहे हैं तो उनको भी एंट्री टेस्ट पास करना लाजमी है। अच्छा, इसके अलावा जो लास्ट डेट रखी गई है वो 30 नवंबर रखी गई है साल 2021। और जो एडमिशन्स हैं वो उम्मीद की जाती है कि इसमें मजीद जो है वो कुछ दिनों की एक्सटेंशन भी की जाएगी। अच्छा, अब दूसरे डिपार्टमेंट्स की अगर मैं बात करूं तो डॉक्टर ऑफ फार्मेसी की अगर मैं बात करता हूँ, डी फार्मेसी की, तो डी फार्मेसी में एडमिशन का क्राइटेरिया ये है कि मेडिकल में 60% होना मस्ट है। यानी एचएससी की हिदायत के मुताबिक 60% से जिन बच्चों का काम है वो एंट्री टेस्ट में जो है वो इसमें अपीयर नहीं हो सकते, क्योंकि एंट्री टेस्ट बेस्ड डिपार्टमेंट है ये भी डॉक्टर ऑफ फार्मेसी। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बताता चलूँ, जो बच्चे सेल्फ फाइनेंस और रिजर्व सीट पे भी अप्लाई करना चाहते हैं, जो आर्म फोर्सेस के हैं और जो स्पोर्ट्स कोटा और दूसरे कैटेगरी में आते हैं, तो उनके लिए भी एंट्री टेस्ट क्लियर करना लाजमी है।
اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ڈپارٹمنٹ آف ویژول اسٹڈیز کی، تو ویژول اسٹڈیز میں ایڈمیشنس کا کرائٹیریا تھوڑا مختلف ہے. اچھا اچھا اس کے اندر بھی یہ 3 طرح کے جو ہیں وہ بیچلر آف آرکیٹیکچر آتا ہے جو کہ 5 سال کا ہے، بیچلر آف ڈیزائن آتا ہے جو کہ 4 سال کا ہے، اور بیچلر آف فائن آرٹس یہ بھی 4 سال کا ہے. اچھا اس میں جو ہے وہ کرائٹیریا تھوڑا جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. منیمم آپ کی جو ہے وہ انٹر میں 50% ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ اگر میں اس کا ویٹیج بتاتا چلوں تو آپ کا انٹرمیڈیٹ کا 20%، اور آپ کا انٹری ٹیسٹ کا 60%، اور آپ کا انٹرویو کا 20%، ان تینوں کا ایگریگیٹ بنایا جاتا ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ کا جو ہے وہ ایڈمیشن دیا جاتا ہے. یہ بھی انٹری ٹیسٹ بیسڈ ڈپارٹمنٹ ہے ویژول اسٹڈیز کا. اس کے علاوہ اگر ہم دوسرے اور ڈپارٹمنٹس کی بات کریں، ایک بی ایس چائنیز ڈپارٹمنٹ جو کہ رہ گیا ہے، اس کے بعد ہم ان سب کی تفصیل میں بھی جائیں گے. بی ایس چائنیز ڈپارٹمنٹس کا کرائٹیریا یہ ہے کہ اس میں صرف 20 سیٹیں رکھی گئی ہیں، اور یہ بھی 4 سال کا پروگرام ہے جس کے تحت شروع کے 2 سال جو ہیں وہ بچے یونیورسٹی آف کراچی میں جو چائنیز ڈپارٹمنٹ ہے اس میں پڑھیں گے، اور جو بچے اسکالرشپ اویل کر پائیں گے وہ چائنا کی سچوان نارمل یونیورسٹی میں جا کے آگے کی پڑھائی بھی مکمل کریں گے. اور جو ڈگری ان کو دی جائے گی وہ جوائنٹ بیچلرز ڈگری دی جائے گی جو کہ فلی فنڈڈ بائی چائنیز گورنمنٹ ہے. اور اس کے علاوہ ایک اپورچونٹی ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو کہ چائنا میں اپنا کیریئر بنانا چاہتے ہیں، اور ایک اچھی کیریئر اپورچونٹی ہے. اچھا اس کے علاوہ اگر ہم مزید آگے اس کی تفصیل میں جائیں، آپ نے سب سے پہلے اس کو یہاں پہ اپلائی ناؤ کا ایک بٹن آ رہا ہے جو کہ جس پہ میں کلک کروں گا تو یہ مجھے ایک دوسری ویب سائٹ پہ لے جائے گا جو کہ uokadmissions.edu.pk ہے. یہاں پہ جا کے آپ نے اپنی ایک آئی ڈی کریٹ کرنی ہے، آپ نے تمام طرح تفصیل جو ہے وہ دینی ہے، آپ کا NIC نمبر، آپ کو پاسورڈ ریسیٹ کرنا ہے. جس طرح ایک سمپلی ایک فیس بک کی آئی ڈی بنتی ہے اسی طرح ایک پورٹل پہ آپ نے اپنے آپ کو رجسٹر کرنا ہے. اس کے بعد جب آپ کی آئی ڈی اوپن ہو جائے گی تو آپ نے سب سے پہلے کچھ اس طرح کا آپ کے سامنے انٹرفیس آ رہا ہوگا. تو سب سے پہلے آپ جب یہاں پہ بار پہ کلک کریں گے تو جب آپ نیچے اس کو تھوڑا کریں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ اب آپ کے پاس کیٹیگری آ رہی ہے ایکٹیو ایڈمیشنز کال کی. آپ نے جون سے ڈپارٹمنٹ میں بھی اپلائی کرنا ہے، بیچلر آف ٹیسٹ ڈپارٹمنٹ ہے. آپ اگر اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ویژول اسٹڈیز میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ بیچلر آف فارمیسی میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ BS تھرڈ ایئر میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ انہی ڈپارٹمنٹ میں انہی ٹیب پہ جو آپ کلک کریں گے. اگر میں بیچلر آف ٹیسٹ میں ایڈمیشن لینا چاہتا ہوں تو میں اس پہ کلک کروں گا، اور کلک کرتے ہی میرے سامنے جو ایک انٹرفیس کھلتا ہے جس پہ تمام تر کرائٹیریا جو ہے وہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ انٹر پروگرام میں کم سے کم آپ کی جو ہے وہ 45% ہونی چاہیے. یعنی کہ HEC کی ہدایت کے مطابق اگر آپ کی پرسنٹیج 45% سے کم ہے تو آپ کراچی یونیورسٹی میں اپلائی نہیں کر سکتے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں ان کی تفصیل کلفلا کی کسی بھی برانچ میں جا کے آپ اس کو جمع کروا سکتے ہیں، اور جو کہ آپ کو جمع کروا کے جس کی آپ کو جو ہے وہ پکچر بھی آپ کو اپلوڈ کرنی ہوگی پورٹل کے اوپر. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں اس کو مزید اسکرول ڈاؤن کروں تو یہ تمام پوری تفصیل جو ہے وہ لکھی ہوئی آ رہی ہے آپ کے سامنے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ تمام تر تفصیل، یعنی اگر انٹرنیشنل ریلیشنز میں کوئی بچہ ایڈمیشن لینا چاہتا ہے تو نمبر آف سیٹس اس کے سامنے 35 سیٹس ہیں، اور جو ریکوائرڈ ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہے وہ بھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے ساتھ میں کہ انٹرمیڈیٹ میں آپ کی جو ہے وہ جو پرسنٹیج ہے وہ کتنی ہونی چاہیے، اور جو سبجیکٹس آپ کے جو ہیں وہ یہ ریکوائرڈ ہیں. اور اس کے علاوہ مزید اگر میں اس کو اسکرول ڈاؤن کروں تو ڈپارٹمنٹ آف فزیکل تھراپی 45 سیٹس ہیں، انٹرمیڈیٹ وتھ بایو 60% منیمم ریکوائرڈ ہے. انوائرمنٹل سائنس کی 25 سیٹس ہیں اور انٹرمیڈیٹ کیا ہوا ہو. اور اس کے علاوہ اگر میں مزید اس میں نیچے جاؤں تو کلوزنگ پرسنٹیج یعنی جو پچھلے سال کا جو میرٹ ہے وہ بھی اس وقت مجھے آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. منیمم جو اسکور تھا، فار ایگزامپل اگر میں سب سے پہلے بات کرتا ہوں اپلائیڈ کیمسٹری اینڈ کیمیکل ٹیکنالوجی کی، تو پاسنگ مارکس یہ 50% ہے، اور 51.64 یعنی پچھلے سال مارننگ میں یہ اتنے پہ کلوز ہوا تھا.
اور یہ تمام تر ڈپارٹمنٹس کا یہ آ رہا ہے. اپلائیڈ فزکس کا آپ دیکھ رہے ہیں 46% ہے, اور باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں کیمیکل انجینئرنگ کا آپ دیکھ رہے ہیں 71 ہے, اور اس کے علاوہ سارے ڈپارٹمنٹس کا جب آپ اس کو وزٹ کریں گے تو آپ کو تمام تر تفصیل جو ہے وہ آ جائے گی. اچھا, مزید اگر ہم اس میں نیچے جاتے ہیں تو تمام تر ڈپارٹمنٹ کا جو فیس اسٹرکچر ہے وہ آپ کے سامنے ہے. میں ایک دفعہ آپ کو یہ بتاتا بھی چلوں کہ فیکلٹی آف آرٹس اور سوشل سائنس کی اگر ہم بات کریں تو اکنامکس اور اکنامک اینڈ فائنانس اسکول انٹرنیشنل ریلیشنز ماس کمیونیکیشن سائیکولوجی اینڈ سوشیولوجی, اس کی پر سیمسٹر فیس 22,000 پر سیمسٹر ہے. اس کے علاوہ چائنیز ہسٹری, لائبریری انفارمیشن, پاکستانی اسٹڈیز, پولیٹیکل سائنس, سوشل ورک اینڈ وومن اسٹڈیز کی 20,000 پر سیمسٹر ہے. عربک, بنگالی, اسلامک ہسٹری, پرشین اور سندھی اردو اینڈ فلاسفی کی جو فیس اس وقت رکھی گئی ہے وہ 16,500 پر سیمسٹر ہے. کرمنالوجی کی فیس 37,500 پر سیمسٹر ہے. ویژول اسٹڈیز کی فیس 55,000 پر سیمسٹر ہے. اگر ہم بات کریں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی تو ٹیچر ایجوکیشن میں 22,000 پر سیمسٹر ہے. ایجوکیشن اسپیشل ایجوکیشن میں 20,000 پر سیمسٹر ہے. فیکلٹی آف انجینئرنگ کی اگر بات کی جائے تو کیمیکل انجینئرنگ کی 49,500 پر سیمسٹر ہے. فیکلٹی آف اسلامک اسٹڈیز کی اگر بات کی جائے اسلامک لرننگ, اصول دین اور قرآن سنت 16,500 پر سیمسٹر ہے. فیکلٹی آف لاء کی اگر بات کی جائے تو LLB 57,000 پر سیمسٹر ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اور ڈپارٹمنٹس کو اگر ہم دیکھیں, ڈاکٹر آف فارمیسی مارننگ پروگرام میں 49,500 پر سیمسٹر ہے. ایوننگ پروگرام میں 82,500 پر سیمسٹر ہے. اگر ہم ایڈمنسٹریٹو سائنس کی بات کریں تو کراچی یونیورسٹی بزنس اسکول 71,500 پر سیمسٹر ہے. کامرس کی 29,500 پر سیمسٹر ہے. پبلک ایڈمنسٹریشن کی 38,500 پر سیمسٹر ہے. فیکلٹی آف سائنس کی اگر ہم بات کریں تو جس میں اپلائیڈ کیمسٹری, اپلائیڈ ٹیکنالوجی, بایو کیمسٹری, بایو ٹیکنالوجی اور کیمسٹری, فوڈ سائنس ٹیکنالوجی, انسٹیٹیوٹ آف اسپیس سائنس ٹیکنالوجی, مائکرو بایولوجی, فزیولوجی, پوٹری سائنس, پبلک ہیلتھ, اس کی 27,500 پر سیمسٹر ہے. اگر ہم بات کریں اپلائیڈ فزکس, باٹنی, جینیٹکس, جیوگرافی اور ہیلتھ فزکس, ایجوکیشن, اسپورٹس اور میتھمیٹکس, میرین سائنس, فزکس, اسٹیٹکس, زولوجی 24,000 پر سیمسٹر ہے. ایگریکلچر اینڈ بزنس, ایگریکلچر مینجمنٹ کی اگر ہم بات کریں تو 49,500 پر سیمسٹر ہے. اگر ہم بات کریں ایگریکلچر سائنس اینڈ رسک مینجمنٹ کی تو 44,000 پر سیمسٹر ہے. کمپیوٹر سائنسز کی 55,000 پر سیمسٹر ہے. انوائرمنٹل اسٹڈیز کی 44,000 پر سیمسٹر ہے. پیٹرولیم ٹیکنالوجی کی 65,500 پر سیمسٹر ہے. اس کے علاوہ اگر ہم انوائرمنٹل اسٹڈیز کی بات کریں تو 44,000 پر سیمسٹر ہے. BS فائنینشل میتھمیٹکس, یہ ایک نیا ڈپارٹمنٹ ایڈ کیا گیا ہے جو کہ جس کو 1 سال ہی ہوا ہے کراچی یونیورسٹی میں, جو ہے وہ ایک نیا ڈپارٹمنٹ ایڈ کیا گیا ہے. اس کی 33,000 پر سیمسٹر ہے. اس کے علاوہ اگر ہم ڈپارٹمنٹ آف فزیکل تھراپی یعنی DPT کی اگر بات کریں تو 1,34,000 پر سیمسٹر اس کی فیس ہے. اچھا, مزید اگر ہم اس میں جب آپ اس کو نیکسٹ پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک پورا فارم کھل جائے گا جس میں آپ کو اسٹوڈنٹ کا نیم, ڈیٹ آف برتھ, فادر نیم, CNIC نمبر اور تمام تر تفصیل جو ہے وہ دینی ہے. جب آپ اس کو پروسیڈ کریں گے, جب آپ اس کو فل اپ کر لیں گے تو آپ کے سامنے ایک بینک واؤچر آئے گا جس کو آپ نے فل اپ کرنے کے بعد اس کو پرنٹ آؤٹ نکالنا ہے, اور پرنٹ آؤٹ کر کے آپ کو بینک الفلک کی کسی بھی برانچ میں آپ اس کو سبمٹ کر سکتے ہیں. سبمٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کی ایک پکچر لے کے پورٹل پہ بھی اپلوڈ کرنی ہے. اس کا طریقہ کار, اب ہم اس کو مزید اسکرول اپ کرتے ہیں تو اچھا, آپ ایک چیز اس میں یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو بچے جون سے ڈپارٹمنٹ میں بھی ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں ان کے سیمپل ٹیسٹ فارمیٹ آلریڈی جو ہے وہ اس پورٹل پہ اپلوڈ کیے ہوئے ہیں. یعنی اگر کوئی BS تھرڈ ایئر میں ایڈمیشن لینا چاہتا ہے تو اس کا کیا ٹیسٹ پیٹرن ہوگا, یہ ٹیسٹ پیٹرن آپ کے سامنے آ گیا ہے جو کہ انگلش کے 20 مارکس کا سوال کوشچنز ہوں گے, اور جنرل نالج کے بھی 20 کوشچنز ہوں گے, سمپل میتھمیٹکس کے بھی 20 کوشچنز ہوں گے, کرنٹ افیئرس کے 20 کوشچنز ہوں گے, پاکستان اسٹڈیز سے بھی 20 کوشچنز ہوں گے. تو سم ان کا جو ہے وہ 100 مارکس کا جو ہے وہ کیا جائے گا, اور MCQs ہوں گے. اور اس کے علاوہ اگر ہم آگے بات کریں ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے کا کیا طریقہ کار ہے, آپ نے یہ جو ٹیب ہے اس پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سائڈ میں جو یہ ٹیب آپ دیکھ رہے ہیں بیچلر ٹیسٹ پروگرام, اس میں کلک کرنے کے بعد آپ نیکسٹ پہ جب اسکرول ڈاؤن کر لیں گے, ساری تفصیل پڑھ لیں گے, تو یہ آپ نے یہاں آ کے
फी वाउचर जनरेट करना है जो कि आपको अपलोड, जब आप सारा जो तरीक़ेकार है, सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो पढ़ने के बाद अच्छी तरह जब आप तसल्ली कर लें, तो आपने यहाँ पे टिक करना है कि आई हैव रीड ऑल द इंफॉर्मेशन केयरफुली, और उसके बाद फी सिर्फ वाउचर पे आप क्लिक करेंगे। तो ये आपने यहाँ से जाके, अच्छा जब इसको मैं फिलअप कर लूँगा तो उसके सामने जो है वो फी वाउचर जनरेट हो जाएगा जो कि 3,500 का है, और ये एंट्री टेस्ट। अब ये जब इसको जो स्टूडेंट इसको सबमिट करा देगा तो उसके बाद ही ये आगे फॉर्म प्रोसीड होगा। जाहिर सी बात है, अभी मैंने इसको आगे प्रोसीड करना जो है वो मुश्किल होगा, क्योंकि मैंने अभी तक जो है इसको सबमिट नहीं किया है। अच्छा, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स मैं अगर आपको बताता चलूँ जो अपलोड होंगे पोर्टल पे, वो 9th की आपकी जो मैट्रिक की मार्कशीट है, और आपका जो इंटर की मार्कशीट है फर्स्ट ईयर की और सेकेंड ईयर की, और आपका जो मैट्रिक का सर्टिफिकेट है वो, और आपके वालिद वालदा का जो एनआईसी है वो, और आपका जो एनआईसी, अगर एनआईसी नहीं है तो आपका बे फॉर्म फ्रंट और बैक दोनों की जो है वो आपने पिक्चर्स को खींच के अपलोड करना है। इसके अलावा जो बीएस थर्ड ईयर में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन्होंने बीए या बीकॉम पहले से किया हुआ होगा, तो उन्होंने अपनी ट्रांसक्रिप्ट भी शो करनी होगी। यानी बीकॉम किया हुआ है तो आपको बीकॉम पार्ट 1 पार्ट 2 की जो है वो मार्कशीट आपको शो करनी होगी। इसके अलावा जिन्होंने बीए किया हुआ तो बीए पार्ट 1 पार्ट 2 की मार्कशीट आपको शो करनी होगी। इसके अलावा जो आपने फी वाउचर जनरेट किया होगा वो पेड करने के बाद उसकी भी पिक्चर जो है वो भी आपको अपलोड करनी होगी। एक बात का जो है कि खास ख्याल रखना है, वो ये है कि आपने जो भी पिक्चर आप अपलोड करेंगे वो क्लियर हो, यानी वो पढ़ने के काबिल हो। कि अगर आपकी कोई भी ऐसी चीज़ आपने जो है वो अपलोड कर दी जो कि जिसके लिए पढ़ना मुश्किल हो रहा है, जिसको पढ़ने में प्रॉब्लम आ रही है, तो फिर आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपको किसी भी किस्म की तफसील की ज़रूरत हो, आप कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके जो है वो पूछ सकते हैं, और बड़े रहें हमारे चैनल के साथ। जब तक आइंदा आने वाले वक्तों में भी हम जो है वो इसमें अपडेट्स करते रहेंगे आपको। और अभी ओपन मेरिट के एडमिशन्स आना बाकी हैं, जैसे ही वो इंशाल्लाह आएंगे तो उसकी भी एक अलग से वीडियो अपलोड की जाएगी।